بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم ناظرین، آنے والے 24 گھنٹوں کے دوران ہفتہ 5 اپریل سے لے کر 15 اپریل تک ملک بھر کا موسم کیسا رہے گا، جبکہ آنے والے دنوں کے دوران درجہ حرارت کی صورتحال اور نئے مغربی سلسلوں اور لوکل ڈیولپمنٹ کے زیر اثر ملک کے مختلف علاقوں میں بارشوں، آندھیاں چلنے اور ژالہ باری کے حوالے سے نئی تازہ اور بڑی اپڈیٹ کے ساتھ حاضر ہوں۔ موسم کی ہر اپڈیٹ سے باخبر رہنے کے لیے چینل کو سبسکرائب اور ویڈیو کو لائک بھی کر لیں، بہت شکریہ۔ تازہ ترین موسمی صورتحال کے مطابق آنے والے مزید 24 گھنٹوں کے دوران ہفتہ 5 اپریل سے لے کر 6-7 اپریل کے دوران بھی، یعنی آنے والے مزید 24 سے 48 اور 72 گھنٹوں کے دوران بھی صبح پنجاب، سندھ، بلوچستان، خیبر پختونخوا، کشمیر سمیت ملک کے بیشتر علاقوں میں خشک موسم کا سلسلہ جاری رہے گا، کسی خاطر خواہ بارش کا امکان نہیں، جبکہ اب آنے والے دنوں کے دوران تیزی سے درجہ حرارت میں اضافہ ہوتا ہوا ملک کے مختلف وسطی اور جنوبی علاقوں کے درجہ حرارت 40 سے 44 اور بعض علاقوں کے تو 45 ڈگری سینٹی گریڈ تک ریکارڈ ہونے کی توقع، خصوصاً جنوبی پنجاب اور صوبہ سندھ میں شدید گرمی پڑنے کا امکان ہے۔ ناظرین، اس گرمی کے فوراً بعد مغربی سلسلوں اور لوکل ایکٹیویٹی کے ذریعے اثر ملک کے چاروں صوبوں میں صوبہ پنجاب، سندھ، بلوچستان، خیبر پختونخوا میں مختلف مقامات پر 8 اپریل سے لے کر 15 اپریل کے دوران، جی ہاں ناظرین، تاریخ یاد فرما لیں کہ 8-9 اپریل سے لے کر 15 اپریل کے دوران صوبہ پنجاب، صوبہ سندھ، بلوچستان، خیبر پختونخوا سمیت ملک کے مختلف علاقوں میں بادل بننے اور گرج چمک تیز ہواؤں کے ساتھ کہیں کہیں، ہر جگہ تو نہیں لیکن کہیں کہیں بارش، شدید آندھیاں چلنے اور ژالہ باری کے امکانات ہوں گے۔ کسان شہری نوٹ فرما لیں کہ 8-9 اپریل سے لے کر 15 اپریل کے دوران زیادہ بارشیں ملک کے شمالی پہاڑی اور مغربی علاقوں میں ریکارڈ ہوں گی، تاہم اسی دوران لوکل ایکٹیویٹی اور مغربی سلسلوں کے ذریعے اثر صوبہ پنجاب کے بالائی وسطی جنوبی علاقوں میں، صوبہ سندھ کے مختلف علاقوں میں، بلوچستان اور خیبر پختونخوا کے مختلف علاقوں میں بھی کہیں کہیں بارش، آندھیاں چلنے اور ژالہ باری کے امکانات ہوں گے، جس کی وجہ سے درجہ حرارت کی شدت میں کمی بیشی کا سلسلہ جاری رہے گا۔ ویدر لورز، اپنے علاقے کا موسم جاننے کے لیے شہر کا نام کمنٹ کریں۔ اللہ حافظ۔